अस्सलाम वालेकुम जी। हमजा शहबाज और सलमान शहबाज के जो अंकल हैं जनरल फैज हमीद, अभी भी वो अंकल हैं इसी तरीके से। और शहबाज शरीफ साहब के भाई जनरल फैज हमीद, अच्छा इसमें जो उनसे ना अप्रूव मिले या ना मिले ये एक अलहदा बात है, लेकिन ये बहुत सारे लोगों को पता है। जैसे अपना कुछ दिन पहले ही सुहेल वड़ाई साहब का एक इंटरव्यू, उसके अंदर उन्होंने बताया कि सलमान शहबाज को निकलवाने में पाकिस्तान से जनरल फैज हमीद ने मदद की, और फिर सवाल करने वाले ने ये कहा कि वो अंकल कहते हैं। ये बात कोई ढकी छुपी नहीं है, ये बहुत सारे लोग जानते हैं और बहुत पहले से जानते हैं। अच्छा, इसमें हम ये कह सकते हैं कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की कमजोरी है, और वो सिर्फ खानदानी मामलात उनसे ना उसकी वजह से वो कमजोरी है कि वो कोई बड़ा स्टेप ले नहीं पाते, और शहबाज शरीफ साहब उसको खूब अच्छे तरीके से एक्सप्लॉइट करते हैं और उसके बेनिफिट्स उठाते हैं, और वो इस हद तक पहुंच गए हैं कि अब काम जो ना चल नहीं सकता। अगर शहबाज शरीफ रहे तो मुस्लिम लीग नून नहीं रहनी, इलेक्शन तो सवाल ही नहीं पैदा होता। हाँ, इस बात को एडमिट नहीं करेंगे सामने आके, कभी मरीम नवाज शरीफ नहीं कहेंगी, कभी नवाज शरीफ नहीं कहेंगे, और शहबाज शरीफ साहब तो कहते हैं और लोग गालियां देते हैं। अच्छा, आप भी गालियां दो, उनकी जात का क्या जाता है? उनके पल्ले कुछ हो या उनकी कोई चीज हो, उन्होंने पार्टी बनाई हो या उनकी फॉलोइंग हो, कख भी नहीं है, बस बैठे हुए हैं, बस सही है। तो अच्छा, ये बात आ गई। अच्छा देखें, बहुत सारे लोग जानते थे, मैं बस मीडिया में शुरू से कहता था कि जनरल फैज हमीद, जनरल बाजवा और इमरान खान के दरमियान से हवा भी नहीं निकलती। ये बेशुमार आप ट्रेल के अंदर देखें तो डजन्स ऑफ टाइम ये बात मैंने की है, और कब से कही है? जब ये इमरान खान वजीर आजम थे उस वक्त से। और अच्छा, मैं नहीं ये कोई कह रहा था, ये तमाम जो उनसे होते हैं ना, जो सोर्स वाले लोग होते हैं, उनके ग्रुप्स बने होते हैं, उसके अंदर आपकी एंट्री है, आप ये सारी चीजें पिक कर लेते हैं। फिर कुछ बात कोड्स में होती है, आप उसको समझ जाते हैं तो बात शुरू हो जाती है। तो इसी तरीके से मैं बताता रहा। अच्छा, मौजूदा जो सूरत हाल है उसके अंदर किस किस की आप कह लें कि बिल्कुल जो ना दरमियान में से हवा नहीं निकलती। शहबाज शरीफ साहब, जरदारी साहब, बिलावल भुट्टो को इतना ही मकरूह ट्रेंड किया जा रहा है जिस तरीके की शख्सियत जरदारी साहब की है। इतनी ही गिरी हुई मुनाफिक, 2 नंबर और जड़े काटने वाली जो शख्सियत है वो जरदारी साहब बिलावल को बना रहे हैं। अच्छा, और शहबाज शरीफ साहब क्या कर रहे हैं? उनको एक बोझ और हसद है उनके अंदर, वो भाई से है, तो वो उधर लगे हुए हैं। अच्छा, इसमें ये शहबाज शरीफ साहब का जो था ना, ये बात याद रखिएगा, ये कतई तौर पे फाइनेंशियल करप्शन में इन्वॉल्व नहीं है, कतई तौर पे। बस उनको ना एक ज़हनी बीमारी है। ये पहले बीमारी ये थी कि मैं बस काम करता रहूं। ये 20-20 घंटे कंटिन्यू काम करते थे, लेकिन वो जो 4 घंटे होते थे ना जो आराम के होते थे, उसके अंदर भी जो था ना ये बेचैन रहते थे। अद्वियात का इस्तेमाल और ये सब कुछ, ये मतलब इनको एक जो था ना खप था काम करने का, और बड़ी ऑनेस्टी के साथ करते। यानी कि अगर कोई ईमानदारी के साथ मियां नवाज शरीफ को इस ओहदे से ना हटाता ना, और शहबाज शरीफ साहब इस वक्त तक पंजाब के वजीर आला होते, तो जितनी 2008 से और 18 तक 10 सालों में तरक्की हुई थी ना, उससे डबल आज तक हो चुकी होती। यानी कि ये दिसंबर आज 30 दिसंबर 2022 है, तो इन अगले जो ना इन सालों के अंदर पंजाब इससे ज्यादा डेवलप हो चुका होता है, यानी कि उन 10 सालों की निस्बत डबल। तो इसका मतलब यह था कि पाकिस्तान जो है ना वो ऑलमोस्ट कह लें कि 30% 40% मजीद ग्रो कर चुका होता। लेकिन बस बदकिस्मती कि एक शख्स की एक कमजोरी को लाते हुए और फिर उसके बाद ये सब कुछ किया गया। अब मैं आपको बताऊं कि शहबाज शरीफ, जरदारी साहब, क्या कहते हैं, बिलावल भुट्टो, अच्छा इसके अलावा इस वक्त के कुछ जजेस और कुछ जर्नल, और जो साबिक हैं वो तो अब रेलू कटे हो गए हैं। ये बड़ी डायनेमिक्स बड़े खतरनाक होते हैं। वो सिर्फ ये चाहते हैं कि किसी तरीके से हम इस सिस्टम को चलाएं और चला निकलें, और ये नवाज शरीफ और मरियम के बगैर
مریم اور نواز شریف کی دونوں کی گھٹی کے اندر ایک ہی چیز ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ جو کچھ کرنا ہے عوام کے لیے کرنا ہے. وہ اس بات پہ قناعت کیے ہوئے ہیں کہ جو کچھ ہے ان کے پاس, وہ یہ کہتے ہیں بہت ہے زندگی گزارنے کے لیے, بہت ہے. اور وہ عیاشی کی زندگی, یعنی کہ بہترین لگژریس لائف, اتنا ان کا سسٹم بنا ہوا ہے. میاں نواز شریف کے دونوں بچے قابل ترین ہیں, سادے ہیں, سادی طبیعت کے ہیں اور قناعت پسند ہیں. اگر آپ جو ان کی جو بیٹی ہے, جو ڈار صاحب کی بہو ہے, وہ بھی ایسی ہی ہے ماشاءاللہ, بہت اچھی ہے اور سادگی. اور میاں مریم نواز شریف کو دیکھیں اگر آپ, تو ان کی ہر چیز جو ہے نا بڑی سادگی ہے. یعنی کہ انہوں نے اپنے بیٹے کی شادی پہ شو آف کیا, رنگ برنگے جو ایک روایتی طور پہ کپڑے ہوتے ہیں, اس کے اوپر میں نے بھی اعتراض کیا, بہت ساروں نے اعتراض کیا کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. لیکن اگر آپ دیکھیں تو وہ ایک ایشین ماں ہے, اس نے اپنے جو ہے نا اپنے چاہ جو تھے وہ پورے کیے, جو خواہشات تھیں اس کا اظہار کیا. وہ بیٹے کی شادی میں اس طریقے سے شریک نہیں ہو سکی, بیٹا لندن میں, خود یہاں پہ, پھر وہ آیا, یہ سب کچھ یہ ایک اپنی آپ کو نظر آتی ہے. لیکن اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو کبھی کبھار تو وہ بہت اپنا جیولری کا استعمال, یہ سب کچھ نظر آتا ہے ماضی میں یا ابھی بھی نظر آتا ہے. لیکن میجورٹی کے اندر آپ دیکھیں سادگی ہے, ڈریسنگ ان کی اچھی ہوتی ہے, صاف ستھری, نیٹ اینڈ کلین, لیکن بہت زیادہ وہ آپ کو اس میں شو آف نہیں نظر آئے گا, شوخیاں نہیں نظر آئیں گی. تو یہ بہت اچھی چیز ہے. بات دو ٹوک کرتی ہیں, طریقے سے چلتی ہیں. یہ چیز جو ان سی ہے نا کھا جاتی ہے. کس کو کھا جاتی ہے؟ جو پاکستان کو کلیم کرتے ہیں کہ یہ پاکستانی ہمارا ہے. یعنی کہ کہا جاتا ہے کہ دنیا کے ہر ملک کی اپنی فوج ہے, لیکن ہماری فوج ایسی ہے جس کا اپنا ہی ملک ہے, پاکستان. تو وہاں پہ جو ہے نا, اور اچھا وہ بالکل آپ ان کو منہ پہ بھی کہیں گے, وہ کہیں گے ہاں ہے ہی ہمارا, کر لو جو کرنا ہے. ہم نے تو ذہنی صلاحیت ختم کر کے رکھ دی ہے نا لوگوں کی, اور جو رہی صحیح کسر تھی وہ پی ٹی آئی کی صورت میں کر دی ہے. لیکن اس وقت جو مسئلہ بنا ہوا ہے نا, وہ یہ بنا ہوا ہے کہ میاں نواز شریف جو ہے نا وہ بلیک میل تو ہو گئے ہیں, وہ انہوں نے سرنڈر بھی کر دیا. شاید خاقان عباسی کو بنانا تھا وزیر اعظم, نہیں بنا سکے, پاجی کرتے آگے ہوئے. زرداری صاحب نے سپورٹ کی, بڑی 2 نمبری کی مولانا فضل الرحمان نے خاموشی اختیار کی اپنی ذات کے لیے کہ بلوچستان بھی میرے پاس آ جائے گا, کے پی بھی میرے پاس آ جائے گا, میرا بڑا انفلوئنس ہو جائے گا. حکومت کے اندر گھس گئے, ہر اچھی چیز کا کلیم خود کر رہے ہیں, اور ہر برائی کا جو ہے نا کلیم شہباز شریف کی سرپرستی کے اندر پی ایم ایل این کے اوپر ہوگا. اور پی ایم ایل این کو ٹھیک اسی طرح سے برباد کر رہے ہیں شہباز شریف صاحب, جس طریقے سے عمران خان اس ملک کو برباد کر رہا تھا. اس میں کوئی دو رائے نہیں. مطلب میری کیا حیثیت ہے, لیکن میں بات کرتا ہوں یار. میں آج سچ نہیں بولوں گا تو کیا اس وقت بولوں گا کہ جس ٹائم میں سب بیڑا غرق ہو چکا ہوگا. بھلے 4 یا 6 یا 10 یا 100 سننے والے ہیں یا 500 سننے والے, جو بھی ہے ٹھیک ہے, مجھے نہیں اس سے فرق پڑتا. اب اگلی بات کر کے میں کرتا ہوں بات کو ختم کہ ڈار صاحب جو ان سے ہیں نا, وہ اس وقت تک جو ان سے نا بڑی آنیسٹی کے ساتھ کر رہے ہیں. انہوں نے لیکیجز روکی ہیں, انہوں نے کوشش یہ کی ہے کہ ڈیفالٹ کے خطرے سے بچیں, اور اس میں بچ بھی گئے ہیں. اور جو اگلے سٹیپس ہیں, یعنی کہ ایل سیز کا کھلنا, ابھی یہ سارا پروسیس یہ شروع ہوگا. اور دنیا کے اندر جو ملاقاتیں کر رہے ہیں جو کہ وزیر اعظم کو کرنی چاہیے تھی, وہ ڈار صاحب کر رہے ہیں. اور جو وزیر اعظم ہیں ان کو بس ٹھیک ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ جہاں کیک کٹنا ہوگا وہاں پہ میں آگے, باقی پارٹی کو آرگنائز کرنے کے لیے اس وقت میں کوئی بھی نہیں ہے. یہ ساری صورتحال ہے. ڈار صاحب اپنا فٹ کام کر رہے ہیں, وہ جتنے ٹیکنوکریٹ ہیں وہ اس کے حساب سے بہترین کام کر رہے ہیں. باقی یہ جو پی ٹی آئی کی بکواس بازی ہے, جھوٹ کہ ٹیکنوکریٹس کی حکومت لے اور یہ کر لو اور وہ کر لو, ملک تباہ ہو جاتا ہے. پاکستان میں یہ جو جتنے بڑے بڑے نقصان ہوئے ہیں یہ انہی حرکتوں کی وجہ سے ہوئے ہیں نا. اور جو نئی کمان ہے بس وہ تیر کمان ہی ہے, بیٹھے ہوئے ہیں. یا تو پکڑے کہ جی ٹھیک ہے ہم سے ماضی میں غلطیاں ہوئیں اور یہ جو سب کچھ سامنے آ چکا ہوا ہے اریسٹ کریں, ادروائز تو کچھ بھی نہیں. کچھ دنوں کے بعد نا ان کو احساس ہوگا کہ یار یہ جیبوں میں کچھ تو ڈالو, اگلا تو یہ یاشیاں کر رہا ہے. اور یہ ایک انسانی فطرت ہے. ہاں آج اگر احتساب پہ چلے جائیں گے, خود احتسابی اندر سے کاٹیں گے کہ کس کس نے کیا کردار ادا کیے, تو ان کو نشان عبرت بنائیں گے اور خود معافیاں مانگیں گے, پھر سمجھ میں آئے گا. ادروائز کچھ بھی نہیں. اتنے دنوں کے اندر کچھ نہیں نظر آیا.
اسی طریقے سے انفلوئنسر، اسی طریقے سے ISPR کام کر رہا ہے، اسی طریقے سے بیانات آ رہے ہیں، اسی طریقے سے ارشد شریف کے گھر گئے. کیوں گئے؟ نہیں جانا چاہیے، آپ کا کام ہی نہیں. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ، زندہ باد.